अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला की कनीज़ों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 146 एपिसोड नंबर 146 में आप तमाम का इस्तक़बाल है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हिकायत नंबर 432 रोशनी। हजरत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के पड़ोस में एक आतिश परस्त रहता था। उसका एक दूध पीता बच्चा था। बच्चा रात के अंधेरे में बहुत रोता था, इसलिए कि वो आतिश परस्त एक गरीब शख्स था। चिराग जलाने के लिए उसके पास कुछ भी नहीं था। एक रात बच्चा बहुत रोया। हजरत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह उठे और अपना चिराग उसके घर छोड़ आए। बच्चा चुप हो गया। दूसरी रात भी हजरत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने ऐसा ही किया और फिर तीसरी रात भी। आपके सलूक का उस आतिश परस्त के दिल पर बहुत बड़ा असर हुआ। अपनी बीवी से कहने लगा कि जब शेख बायज़ीद बुस्तामी की रोशनी ने हमारे घर में उजाला कर दिया है, तो अब हमें यह ज़ेबा नहीं देता कि हम कुफ्र के अंधेरे में यूं ही भटकते रहें। चलो उठो, शेख की खिदमत में हाजिर हों और हम भी मुसलमान हो जाएं। चुनांचे वो दोनों हजरत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुए और मुसलमान हो गए। सबक। न किताबों से न कॉलेज के है दर से पैदा, न किताबों से न कॉलेज के है दर से पैदा, दीन होता है बुजुर्गों की नजर से पैदा। हिकायत नंबर 435 दौलतमंद दरवेश। हजरत अब्दुल्ला इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह दुनियावी हैसियत से बहुत बड़े रईस थे। आप एक बार हज के लिए जा रहे थे कि आपके साथ एक दरवेश भी हो लिया। आपने उससे फरमाया कि दरवेश, हम लोग तो दौलतमंद हैं और बुलाए हुए हैं, मगर तुम हमारे साथ क्यों जा रहे हो? उस दरवेश ने जवाब दिया कि जब मेजबान करीम होता है तो तुफैली की मेहमान से भी ज्यादा खातिरदारी करता है। अगर आपको उसने अपने घर बुलाया है तो मुझे उसने अपने पास बुलाया है। हजरत अब्दुल्ला इब्न मुबारक ने फरमाया, खुदा ताला ने हम दौलतमंदों से कर्ज मांगा है। दरवेश ने जवाब दिया, मगर आप जानते हैं कि खुदा ने वो कर्ज मांगा किसके लिए है? हजरत अब्दुल्ला इब्न मुबारक ये जवाब सुनकर बड़े मुतासिर हुए और आपने उससे माफी चाही। सबक। दरवेशों मिस्कीनों को हिकारत की नजर से नहीं देखना चाहिए। उनके पास अगर दुनियावी दौलत नजर ना भी आए तो भी मुमकिन है कि उनमें ऐसे भी हों जिनका दिल दौलत इरफान और इश्क हक से भरा हुआ हो। यह भी मालूम हुआ कि दुनियावी दौलत का पास होना फजीलत की वजह नहीं है, असल दौलत तो दीन की हुआ करती है। हिकायत नंबर 436 पुर असरार बुढ़िया। हजरत अब्दुल्ला इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक बार ऐसा इत्तेफाक हुआ कि मैं एक बियाबान में था। हज का जमाना आ गया। मैं निहायत बेकरार हुआ कि किस तरह वहां पहुंचूं। आखिरकार मैंने अपने दिल में ख्याल किया कि अब मैं वहां नहीं पहुंच सकूंगा। खैर, वो आमाल ही बजा लाऊं जो हाजी लोग बजा लाते हैं, ताकि इसी जगह हज का सवाब हासिल कर सकूं, यानी नाखून ना उतारूं, न बाल मुंडवाऊं वगैरह। मैं यही सोच रहा था कि क्या देखता हूं, एक नूरानी शक्ल की कुबड़ी बुढ़िया लकड़ी टेकती हुई चली आती है। जब वो मेरे पास आई तो उसने मुझसे कहा, ए अब्दुल्ला, शायद तू हज की तमन्ना रखता है और इसी ख्याल में है। मैंने कहा, हाँ, निहायत आरजूमंद हूं। बुढ़िया ने कहा, मुझे तुम्हारे ही लिए भेजा गया है। ए अब्दुल्ला, मेरे साथ आओ ताकि मैं तुमको
عرفات تک پہنچا دوں۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک نے سوچا اب تو صرف 2 ہی روز رہ گئے ہیں، بھلا یہ مجھے اتنی جلدی میدان عرفات تک کیسے پہنچا سکتی ہے؟ اس نے کہا اے عبداللہ، جس نے صبح کی نماز کی سنت سنجاب میں پڑھی ہو اور فرض جہون کے کنارے پر اور نماز اشراق شہر مرو میں، وہ کیوں عرفات تک نہ پہنچا سکے گا؟ بسم اللہ پڑھو اور میرے ساتھ چلو۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک فرماتے ہیں میں نے بسم اللہ پڑھی اور اس پراسرار بڑھیا کے ساتھ ہو لیا۔ چلتے ہوئے راستے میں جو دشوار منزلیں آتی، اس بڑھیا کے طفیل وہاں سے بآسانی ہم گزرتے تھے۔ راہ میں ایسا ایسا پانی جس میں سے کشتی میں سوار ہو کر گزرنا بھی دشوار ہوتا ہمیں ملا، ہم اسے بآسانی پار کرتے رہے۔ جب کنارے پہنچے تو بڑھیا مجھ سے کہنے لگی آنکھیں بند کر لو۔ جب میں آنکھیں بند کر لیتا تو ایسا معلوم ہوتا کہ پانی صرف کمر تک ہے۔ اسی طرح اس پر اسرار بڑھیا نے مجھے اسی دن میدان عرفات میں پہنچا دیا اور میں نے حج ادا کر لیا۔ پھر جب ہم حج کر چکے تو اس بڑھیا نے کہا اے عبداللہ آؤ، میرا ایک بیٹا ہے جس کو عرصہ ہو گیا ایک غار میں عبادت و ریاضت میں مشغول ہے، اس کے پاس چلیں۔ میں نے دیکھا کہ غار میں ایک زرد یعنی پیلے چہرے والا ضعیف ناتواں بڑا کمزور اور نورانی شکل کا ایک شخص وہاں موجود ہے۔ جیوں ہی اس نے اپنی ماں کو دیکھا ان کے قدموں پر گر پڑا اور اپنا منہ ان کے تلووں پر ملنے لگا اور کہنے لگا کہ میں جانتا ہوں آپ اپنے آپ نہیں آئی ہیں، بلکہ اللہ رب العزت نے آپ کو بھیجا ہے تاکہ آپ میرا کفن دفن کریں، کیونکہ میرے انتقال کا وقت قریب ہے۔ اس بڑھیا نے پھر مجھ سے کہا اے عبداللہ، کچھ وقت تک تم یہاں ٹھہرو تاکہ میرے بیٹے کو تم دفن کر سکو۔ چنانچہ میں نے دیکھا تھوڑی دیر کے بعد اس جوان کا انتقال ہو گیا، ہم نے اس کو دفن کیا۔ مجھ سے اس کے بعد اس بڑھیا نے کہا اب مجھے اور کوئی کام نہیں، میں اب اپنی باقی عمر اپنے بیٹے کی قبر پر بیٹھوں گی۔ اے عبداللہ، اب تم جاؤ اور دوسرے سال جب تم آؤ تو تم مجھے نہ پاؤ گے، مجھے دعائے خیر میں یاد رکھنا۔ سبق: اللہ کے مقبول بندوں کی بڑی شان ہوتی ہے، ان کے دل میں ہر وقت خدا کی یاد رہتی ہے۔ یہ بھی معلوم ہوا اللہ کے ولیوں میں ایسی ایسی باکمال عورتیں بھی گزری ہیں کہ جن کے حالات و کمالات پڑھ کر سن کر ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ یہ بھی پتہ چلا کہ اللہ والے مدتوں کا سفر پل بھر میں طے کر لیتے ہیں، وہ دلوں کے حالات و خیالات کو بھی جان لیتے ہیں۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ اولیاء امت کو اپنی موت کا بھی علم ہوتا ہے۔ وہ سارے کمالات و علوم ان اولیاء کو حضور سید الانبیاء احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں حاصل ہوتے ہیں۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دانائے غیوب اور عالم ما کان وما یکون ہونے میں کوئی شک کیسے کر سکتا ہے؟ حکایت نمبر 437 بیمار یا طبیب۔ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ ایک دفعہ بیمار ہو گئے تو خلیفہ وقت جو آپ کی بڑی عزت کرتا تھا، اس نے ایک قابل طبیب کو آپ کے پاس علاج کرنے کے لیے بھیجا۔ یہ طبیب آتش پرست تھا۔ اس نے جب آپ کا قارورہ دیکھا یعنی جانچ کے لیے آپ کے پیشاب کو دیکھا تو کہنے لگا معلوم ہوتا ہے یہ خدا پرست بزرگ ہیں، ان کا جگر خدا کے خوف سے پارا پارا ہو گیا ہے۔ پھر وہ کہنے لگا جس دین میں ایسے کامل لوگ ہوں وہ دین ہرگز باطل نہیں ہو سکتا، لہٰذا میں مسلمان ہوتا ہوں۔ یہ کہا اور حضرت کے ہاتھ پر توبہ کر کے مسلمان ہو گیا۔ خلیفہ وقت نے جب یہ قصہ سنا تو خوش ہو کر کہنے لگا میں نے تو سمجھا تھا طبیب کو بیمار کے پاس بھیجتا ہوں، حالانکہ میں نے خود ایک بیمار کو طبیب کے پاس بھیجا تھا۔ سبق: اللہ کے مقبول بندوں کے دلوں میں اللہ کا خوف رہتا ہے، وہ اللہ سے نڈر اور بے باک نہیں ہوتے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیردیوانوں،
خاتون جنت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ کی کنیزوں، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ زندگی رہی تو کل پھر ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز کو سننے کے لیے YouTube پر SDI آڈیو پر ضرور وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور SDI آڈیو کو شیئر کریں۔